محمد زرغام پیشتا بادام ہے ماما کا بابا کا کشمش بادام ہے کون ہے یہ کون ہے یہ محمد زرغام ہے لامی ابھی کہا بولتے ہیں محمد زمام ہے یہ محمد زمام ہے لامی ابھی کا نہیں نونا ابھی کا گڈا ہے نونا ابھی کہا بولتی میرا گڈا میرا گڈا دونوں چڑیلے نہیں ہیں مزہ آ رہا ہے محمد زرغام کو مزہ آ رہا ہے محمد زرغام کو محمد زرغام محمد زرغام پشتا بادام پشتا بادام پشتا بادام محمد زرغام پشتا بادام پشتا بادام کشمش بادام کون ہے یہ پشتا بادام ہے